أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. صلوات بيدين. میں تو یہ چاہتا تھا کہ وہ کل کے مجلس میں عزاداری کی اہمیت کے سلسلے میں میں نے زیادہ زور دیا، اور میں چاہتا تھا کہ آج انشاءاللہ آئے کریمہ کے ذیل میں کچھ پڑھا جائے، انشاءاللہ کچھ پڑھا جائے گا. لیکن کل ہی میں نے اشتہار دیکھا کہ ہمارا ایک اردو اخبار ہے، اس میں فرسٹ پیج کے اوپر فل پیج کا اشتہار جس میں سال نو کی مبارکباد. یقیناً یہ مبارکباد دینے والے کا کوئی نہ کوئی رشتہ یزید سے ضرور مل رہا ہے، کیونکہ محرم کی مبارکباد کوئی رسول اللہ کا ماننے والا نہیں دے سکتا. کوئی رسول اللہ کا چاہنے والا جو ہے وہ محرم کی مبارکباد نہیں دے سکتا. یقیناً یہ کوئی نہ کوئی ان کا کسی نہ کسی ذریعے سے کوئی نہ کوئی رشتہ قاتلان امام حسین سے اور یزید سے ضرور مل رہا ہے. انشاءاللہ ان تمام مبارکباد دینے والوں کا وہی حشر ہوگا جو یزید اور یزیدیوں. نہیں، یہ سمجھ لیجئے کہ یہ بہت بڑی ان کے لیے گالی ہے. یہ اس کے لیے میں ثبوت پیش کروں گا. محمود احمد عباسی، جس نے خلافت معاویہ اور یزید لکھی، اور یزید کو پورا اس نے صحیح ثابت کیا، بالکل حق پر تھا یزید، بالکل سچائی پر تھا یزید، محمود احمد عباس، اس نے کتاب لکھی اور یزید کو حق پر ثابت کیا، معاذ اللہ امام حسین کو اس نے غلطی پر ثابت کیا. ایک صاحب پہنچے اسی محمود احمد عباسی کے پاس اور کہا کہ بڑی اچھی کتاب آپ نے لکھی، بہت اچھا آپ نے حق کو ثابت کر دیا ہے، میری دعا ہے کہ آپ کا حشر یزید کے ساتھ ہو. بڑی اچھی کتاب آپ نے لکھ دی، بڑے حق کو ثابت کر دیا آپ نے، میری دعا ہے کہ آپ کا حشر وہی ہو جو یزید کا ہو، جہاں یزید ہو وہیں آپ ہوں. وہ کہتے بگڑ گیا ہو، گھر سے نکال دیا، نکلو یہاں سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ لکھ رہے تھے مگر عقیدہ نہیں تھا. ایک سلوات بھیجے ورنہ. یہ اتنا لمبا چوڑا اشتہار 1 لاکھ 1.5 لاکھ کا، یہ اپنی جیب سے پیسے نہیں دیے ہوں گے، یقیناً سعودی عرب سے مل رہے ہیں پیسے. اس سلسلے میں یہ سعودی عرب سے پیسے ملتے ہیں اس طرح سے کہ تم اس طرح سے یہ امام حسین کی عزا کی اہمیت کو گھٹاؤ، عزا کی اہمیت کو کم کرو، کیونکہ ہر ظالم عزا امام حسین سے ڈرتا ہے. ہر ظالم عزا امام حسین سے ڈرتا ہے اور خوف زدہ رہتا ہے، کیونکہ یہی عزا امام حسین ہے جو مظلوموں کو ظالم کے خلاف ٹکرانے کی ہمت دیتی ہے. لہذا ہر ظالم حکومت جو ہے وہ عزا امام حسین سے خوف زدہ رہتی ہے، لہذا اس کی کوشش یہی رہتی ہے کہ عزا امام حسین میں کمی ہو جائے، امام حسین کی عزا میں جو ہے وہ کم ہو جائے. لیکن ایک عزا حسین کا ایک مزاج ہے جس کو دشمنان عزا نہیں سمجھ پا رہے. عزا امام حسین کا مزاج یہ ہے کہ اس کو جتنا زیادہ دبایا جائے گا اتنی زیادہ یہ ابھرے گی، اتنی زیادہ یہ پھیلے گی، اتنی زیادہ اس میں وسعت ہوگی. میں نے کبھی مثال دی تھی بچوں کو سمجھانے کے لیے کہ آپ دیکھیں کہ اسپرنگ کو جتنا زیادہ دبایا جاتا ہے، جتنا زیادہ دبایا جاتا ہے، جتنا زیادہ دباؤ گے، ادھر ہاتھ ہٹا، اتنا ہی زیادہ اسپرنگ میں اونچی اچھلے گی.
بس یہی خصوصیت عزائے امام حسین کی ہے کہ جتنا اس کو دبانے کی کوشش کی جائے گی اتنی ہی یہ بلند ہوگی، اتنی ہی زیادہ اس میں وسعت ہوگی، اتنی ہی زیادہ یہ پھیلے گی۔ ایک صلوات بھیجے پر محمد، اتنی ہی زیادہ خصوصیت ہی عزاداری کی، عزاداری کی خصوصیت ہے کہ یہ جتنا اس کو کچلنے کی کوشش کی جائے گی، جتنا اس کو دبانے کی کوشش کی جائے گی اتنی ہی زیادہ اس میں اضافہ ہوگا، اتنی ہی زیادہ اس میں ترقی ہوگی۔ زمانہ پوری کوشش میں لگا ہوا ہے، حکومت مخالف، دولت مند مخالف، صاحبان اقتدار مخالف، 1400 سال سے کوشش ہو رہی ہے کہ عزاداری ختم ہو جائے، ختم ہو جائے۔ کیا ختم ہوگی؟ ارے عزاداری ختم کرنے والے ختم ہو گئے، ختم کرنے کی کوشش کرنے والے ختم ہو گئے، مگر اعضاء میں اضافہ ہوتا رہا، اعضاء بڑھتی رہی۔ جن علاقوں میں پچھلے سال اعضاء نہیں تھی اس سال اعضاء بڑھ گئی، اور جن علاقوں میں اس سال عزاداری نہیں ہے اگلے سال وہاں بھی بڑھ جائے گی، وہاں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ شروع شروع میں جب یہاں کے اوپر جلوسوں پر پابندی لگی تھی تو میں نے یہ جملے کہے تھے، آج سے تقریباً 18-19 سال پہلے کے جملے ہیں جو آج میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، جو دہرانا چاہتا ہوں۔ جس زمانے میں پابندی لگی تھی اور ہم لوگ گرفتاریاں دیتے تھے، آصفی امام باڑے سے گرفتاریاں ہوتی تھیں اور وہاں کے اوپر تمام عزادار جاتے تھے، بہت سے جیل بھی چلے جاتے تھے، بہت سے جو تھے وہ پولیس لائن جاتے تھے، تو اس کے بعد اس وقت میں نے جملے کہے تھے کہ عزاداری کی خصوصیت یہ ہے کہ جتنا روکنے کی کوشش ہوگی اتنا ہی یہ پھیلے گی، اتنا ہی اس میں اضافہ ہوگا۔ اس کی میں نے مثال دی تھی جو آج میں دوبارہ دہرانا چاہتا ہوں آپ حضرات بچوں جوانوں کے سامنے، کیونکہ اس زمانے میں آج جو 20 برس کا جوان ہے اس وقت 1 برس کا ہوگا، لہذا کم اس تک بات پہنچنا چاہیے۔ جو میں نے اس زمانے میں بات کہی تھی، انہوں نے کہا تھا یہ گومتی دریا بہ رہا ہے یہاں کے اوپر، یہ گومتی بہ رہا ہے بڑے سکون سے، اپنے کناروں کی حدوں میں بہہ رہا ہے، بڑے اطمینان سے بہہ رہا ہے، لیکن اگر اسی دریا کے اوپر آپ باندھ باندھ دیجئے، اسی دریا کے اوپر آپ باندھ باندھ دیجئے تو اب نتیجہ کیا ہوگا، رزلٹ کیا ہوگا؟ بڑے سکون سے اپنے کناروں کی حدوں کے اندر بہہ رہا ہے، لیکن ادھر آپ نے باندھ باندھا، اب رزلٹ کیا ہوگا؟ دریا ابلے گا، دریا ابلے گا، پانی سیلاب کی صورت اختیار کر لے گا، اور پہلے اپنے کناروں کی حدوں کے اندر بہہ رہا تھا، ادھر روکنے کی کوشش کی، ادھر وہی دریا سیلاب بن جائے گا، وہی دریا سیلاب بن جائے گا، اور جہاں پانی نہیں ہے وہاں بھی پانی پہنچ جائے گا۔ ارے توجہ چاہ رہا ہوں، اگر روکنے کی کوشش ہوئی تو جہاں پانی نہیں ہے وہاں بھی پانی پہنچ جائے گا۔ میں نے کہا عزاداری بھی اس کی حیثیت بھی ایسی ہے کہ اگر روکنے کی کوشش نہ کرو گے تو پرسکون انداز سے اپنے کناروں کی حدوں میں بہتا رہے گا یہ دریا۔ پرسکون انداز میں، پرسکون انداز میں اپنے کناروں کی حدوں میں بہتا رہے گا، لیکن اگر اس کو روکنے کی کوشش کی تو عزاداری کا دریا ابل پڑے گا، اور جہاں جہاں عزاداری نہیں ہوتی ہے وہاں وہاں بھی ماتم ہونے لگے گا، وہاں وہاں بھی عزاداری ہونے لگے گی۔ ارے کس نے سوچا تھا کہ پولیس لائن میں ماتم ہوگا، کس نے سوچا تھا کہ ڈی ایم کے بنگلے میں ماتم ہوگا، کس نے کبھی تصور کیا تھا کہ جیل کے اندر ماتم ہوگا، کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا کہ کچہریوں کے اندر ماتم ہوگا۔ روکنے کی کوشش کی تو دریا ابل پڑا، اور جہاں جہاں ماتم نہیں ہوتا تھا وہاں وہاں بھی ماتم ہونے لگا۔ ایک صلوات بھیج دے برن آواز،
چھوٹی چھوٹی مجلسیں ان کی بڑی اہمیت ہے، یہ نہ سمجھیے کہ غفران آپ کی مجلس کی بڑی اہمیت ہے یا کسی اور لکھنؤ کی بڑی مجلس کی بڑی اہمیت ہے، لیکن چھوٹی چھوٹی مجلسوں کی بڑی اہمیت ہے، چاہے اس میں دس ہی آدمی کیوں نہ ہوں، چاہے اس میں پندرہ ہی آدمی کیوں نہ ہوں، چاہے اس میں پانچ ہی آدمی کیوں نہ ہوں، مگر مجلس منعقد ہونا چاہیے۔ بہت توجہ رہے تو عرض کرنا چاہتا ہوں، شاید پہلی مرتبہ یہ بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، بہت صاحبان ذوق میرے سامنے ہیں جو بات میں پیش کرنا ہے۔ چھوٹی چھوٹی مجلسوں کی بھی بڑی اہمیت ہے، ان کو چھوٹا نہ سمجھیے، ان مجلسوں کو چھوٹا نہ سمجھیے، ان کی بھی بڑی امپورٹنس ہے، اس کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ کیسے؟ مثال آپ کے سامنے پیش کروں، جس وقت حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے لکھے مجمع کے لیے، صاحب ذوق مجمع کے لیے جملے ہیں جو پیش کرنا چاہتا ہوں، جب وہ فتح مکہ کے لیے نکلے ہیں تو تقریباً 10,000 کے قریب لشکر تھا رسول اللہ کے ساتھ، 10,000 کے قریب لشکر تھا، لیکن کچھ انتظام ایسا کیا تھا رسول اللہ نے، وہ پورا واقعہ میں نے ایک مرتبہ آپ کے سامنے پیش بھی کیا تھا، کہیے تو پیش کر دوں، ایک سلوات بھیج دیں بر محمد و حال محمد۔ جب مدینے سے رسول اللہ نکلے ہیں تو پوری کوشش تھی کہ مکے والوں کو خبر نہ ہونے پائے کہ کتنا لشکر ہے، کتنا لشکر ہے۔ ایک منافق نے، اب آ گیا تذکرہ ایک دم سے ذہن میں آیا ہے، لہذا پڑھ دوں، کہ ایک منافق نے اپنی ایک کنیز کو پورا کچا چٹھا لکھ کر کہ اتنا لشکر ہے، اتنا اسلحہ ہے، اتنے اونٹ ہیں، اتنے گھوڑے ہیں، اتنی تلواریں ہیں، اتنے نیزے ہیں، اتنے یہ ہے، فلاں فلاں، پوری ڈیٹیل لکھ کر اس نے اپنی، اس نے کوئی مر جائے گا تو پکڑ جائے گا، لہذا اس نے اپنی کنیز کو دیا کہ جاؤ اور مکے میں جا کر یہ پورا ڈیٹیل جو ہے، یہ مخبر آج ہی کے زمانے میں نہیں ہوتے، اس زمانے میں ہر زمانے میں مخبر رہے ہیں، اس نے پوری مخبری کی اور اس کے بعد سارا اس نے کچا چٹھا لکھ کر بھیجا، وہ کنیز چلی، وہ کنیز چلی، رسول اللہ مسجد میں تشریف فرما، مسجد میں تشریف فرما ہے، جبریل نازل ہوئے، جبریل نازل ہوئے کہ اے اللہ کے رسول، فلاں منافق کی فلاں کنیز، پورے جتنے بھی یہاں کی ڈیٹیل و تفصیل ہے وہ لے جا رہی ہے اور فلاں مقام پر وہ پہنچ سکتی ہے، لہذا آپ کسی اپنے صحابی کو بھیجئے کہ اس کو جا کر روکے اور اس سے وہ خط واپس لے لے جو اس کے پاس ہے، کیونکہ اگر وہ خط پہنچ گیا تو اسی حساب سے مکے والے تیاری کر لیں گے اور پھر آپ کو حملہ کرنے میں دقت پیش آ جائے گی، فتح کرنے میں دقت پیش آ جائے گی، ظاہر ہے جب دشمن ہوشیار ہو جائے گا تو اسی حساب سے اپنے دفاع کا سامان کرے گا۔ تو فلاں مقام پر پہنچ چکی ہے، اپنے کسی صحابی کو آپ بھیج دیں، رسول اللہ نے ایک بزرگ صحابی کو بھیجا، وہ گئے وہاں پر۔ اب ظاہر ہے کہ رسول اللہ کی ہمیشہ پالیسی یہی رہی ہے کہ پہلے دوسروں کو بھیجتے تھے تاکہ یہ الزام نہ آئے کہ ہر کام علی ہی سے لیتے ہیں، ہم سے تو کبھی کوئی کام ہی نہیں لیتے، لہذا ایک صحابی کو بھیجا انہیں نے کہ جائیے، ابھی جبریل، بہت توجہ رہے، ابھی جبریل نے مجھے آ کر خبر دی ہے کہ فلاں منافق کی فلاں کنیز جو ہے وہ پوری تفصیلات یہاں کی لے کر چل چکی ہے اور فلاں مقام پر وہ پہنچ چکی ہے، جائیے روکیے اور اس سے خط لے لیجیے۔ یہ پہنچے، اس کنیز کو کہا کہ بھائی تمہارے پاس جو خط ہے وہ دے دو، اس نے قسمیں کھانا شروع کی، اس کی قسم ہو، اس کی قسم ہو، یہاں کی قسم ہو، وہاں کی قسم ہو، ایسا پوری قسمیں کھائیں، اتنی قسمیں کھائیں کہ ان کو یقین آ گیا کہ اس کے پاس کوئی خط موجود نہیں۔ اب تاریخ میں تو یہ نہیں کون سی قسمیں کھائیں اس نے، لیکن ہو سکتا ہے کہا ہو کہ آپ کی بزرگی کی قسم۔ اب یہ واپس آ گئے کہ اللہ کے رسول، اس کے پاس کوئی خط وط موجود نہیں ہے، آپ کو ذرا کوئی ہو سکتا ہے کچھ غلط فہمی ہو گئی ہے، جبکہ رسول فرما چکے کہ ابھی جبریل نے آ کر خبر دی ہے، ابھی جبریل نے آ کر خبر دی ہے۔ مگر یہ صحابی واپس آ گئے کہ وہ اتنی قسمیں کھا رہی ہے اللہ کے رسول، اور اتنی جھوٹی قسمیں نہیں کھا سکتی وہ، مجھے اب یقین ہو گیا کہ وہ سچی ہے، تو لہذا اس کے پاس کوئی خط وغیرہ موجود نہیں ہے۔ رسول نے پھر دوسرے صحابی کو بھیجا کہ آپ جائیے، آپ جا کر لے کر آئیے۔ اب وہ پہنچے، اس نے اسی طرح سے قسمیں کھانا شروع کی اور ایسی سخت قسمیں اس نے کھائیں کہ ان کو بھی یقین آ گیا اور یہ بھی واپس آ گئے بغیر خط لیے ہوئے۔ اب کیا قسمیں کھائیں یہ تو نہیں معلوم، مگر ہو سکتا ہے کہا کہ آپ کے طول قد کی قسم، میرے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہے، یہ واپس آ گئے
اور اس کے بعد اللہ کے رسول لگتا ہے کوئی غلط فہمی ہوئی ہے, اس کے پاس کوئی خط موجود نہیں ہے. پھر ایک صحابی اور بھیجے گئے, پھر ایک اور بھیجے گئے, ان کے وہ بھی جب پہنچے تو وہ بھی اسی طرح سے اس نے, وہ تو بہت ہی ہوشیار تھی, بہت ہی چالاک عورت تھی, وہ اس نے اسی طرح سے قسمیں کھانا شروع کی, یہ بھی دھوکہ کھا گئے, ان قسموں سے واپس آ گئے. اب یہاں بھی تاریخ میں موجود نہیں کہ کیا قسمیں کھائیں, لیکن ہم ایک اندازہ کر سکتے ہیں, شاید اس نے قسم کھائی ہو کہ آپ کی دولتوں کی قسم, آپ کے خزانوں کی قسم, میرے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہے, وہ بھی واپس آ گئے. اب جبریل کہہ رہے کہ خط ہے اور یہ کہہ رہے کہ نہیں ہے, توجہ ہے. اب آخر میں وہ جو رسول کا انداز کہ اب رسول اللہ نے فرمایا کوئی ہے جو جائے, اب مولا علی اٹھے, یا علی اجازت ہے میں جاؤں, کہا اے علی جا کر تمہیں خط لے کر آنا ہے, اس کے پاس خط موجود ہے. ارے توجہ رہے, اس کے پاس خط موجود ہے. اب جیسے ہی مولا علی اس کے سامنے پہنچے اس کو روکا, کیونکہ وہ پیدل جا رہی تھی, ظاہر ہے کہ سب لوگ گھوڑوں پر جا رہے تھے لہٰذا وہ راستے میں اس کو پکڑ لیتے تھے, تو اس کو روکا, اس نے قسمیں کھانا شروع کری اسی طرح سے جس طرح سب کے سامنے, اے علی آپ کی بہادری کی قسم, آپ کی شجاعت کی قسم, آپ کی فضیلتوں کی قسم, تمام قسمیں اس نے کھائیں. جب اس نے قسمیں کھانا شروع کی بہت زیادہ, تو اب روایت کہتی ہے کہ مولا علی نے اپنی ذوالفقار نکالی, تلوار نکالی اور اس کے گردن پر رکھ کر کہا, گردن پر رکھ کر کہا کہ جو خط تیرے پاس ہے وہ مجھے دے دے, کیونکہ یا میں خط لے کر جاؤں گا یا تیرا سر لے کر جاؤں گا, یا میں خط لے کر جاؤں گا یا تیرا سر لے کر جاؤں گا. علی مارکہ سر کرنے آئے تھے, بغیر سر لیے واپس جانے والے نہیں, یا خط لے کر جاؤں گا یا تیرا سر, توجہ رہے, یا خط لے کر جاؤں گا یا تیرا سر لے کر جاؤں گا. جب اس عورت کو یقین ہو گیا کہ علی میرے قسموں پہ اعتبار نہیں کر رہے ہیں, میری گردن کٹنے والی ہے, تو مولا نے کیا کہا تھا, یا خط لے کر جاؤں گا یا تیرا سر لے کر جاؤں گا, اس نے اپنے سر کے بالوں سے جو چھپا ہوا خط تھا وہ نکالا, علی کی خدمت میں پیش کیا. اب پتہ چلا علی کیوں کہہ رہے تھے, یا خط لے کر جاؤں گا یا تیرا سر لے کر جاؤں گا. اب خط لے کر رسول کی خدمت میں پہنچ گئے, سب لوگوں نے پوچھا کہ سب کو اس کی قسموں کو اعتبار آ گیا تھا, آپ کو اس کی قسموں پہ اعتبار کیوں نہیں آیا؟ تو مولا کا جملہ آج بھی تاریخ میں محفوظ ہے کہ میں پوری کائنات کو جھٹلا سکتا ہوں مگر اپنے سچے رسول کو نہیں جھٹلا سکتا. ایک سلوات بھیج محمد, بس اب یہ لشکر چلا رسول اللہ کا وہاں سے. مکے کے قریب جب پہنچے تو شب ہو گئی تھی. دیکھیے قاعدہ یہ ہے, جنگ کا قاعدہ یہ ہے کہ لشکر کو اونچائی پر رکھا جاتا ہے تاکہ چاروں طرف سے ہوشیار رہیں کہ کوئی حملہ تو نہیں کر رہا ہے, کوئی شپون تو نہیں مار رہا ہے, لہذا لشکر کو اونچائی پر رکھا جاتا ہے. تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ کسی پہاڑ کے اوپر پڑاؤ ڈالتے رسول اللہ, بہت توجہ رہے, اسی سے نتیجہ نکالنا ہے, کسی پڑاؤ کے اوپر, کسی پہاڑ کے اوپر پڑاؤ ڈالتے. مگر رسول نے جو سپہ سالاروں کی اسٹریٹجی تھی عام طور سے اس کے خلاف بالکل کام کیا. آپ نے کہا کہ پہاڑ کے نشیب میں جو میدان ہے اس میں پڑاؤ ڈالا جائے گا, یہاں پڑاؤ ڈالا جائے گا. اور اس کے بعد یہ کیا آپ نے کہ سب سے کہا کہ دس دس کی ٹولیوں میں پورے میدان میں بیٹھ جاؤ, دس دس کی ٹولیوں میں پورے میدان میں بیٹھ جاؤ. تم رات ہو گئی تھی, رات ہو گئی تھی, دس دس کی ٹولی پورے میدان میں پھیل جاؤ, پورے میدان, بہت وسیع میدان تھا, کئی میل لمبا وہ میدان تھا, وہ گھاٹی تھی کئی میل لمبی. کہا کہ یہاں سب بیٹھ جاؤ اور اس کے بعد دس دس کی ٹولیوں میں بیٹھو اور بیچ میں ایک الاؤ جلا لو, روشنی کا انتظام کر دو, ایک الاؤ جلا لو. تو اب دس ہزار کا لشکر, اور کہا کہ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر بیٹھنا, بالکل قریب ایک دوسرے کے نہ بیٹھنا, تھوڑے تھوڑے فاصلے پر بیٹھنا. تو جب دس دس کی ٹولیاں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر بیٹھیں تو کئی میل تک وہ پھیل گیا لشکر.
कई मील तक लश्कर फैल गया, दस दस की टोलियां हैं, दस हजार आदमी हैं, वो फासले पर थोड़े थोड़े बैठ रहे हैं और हर एक अलाव जला ले। तो अब अलाव की खसूसियत यह कि जहां पर अलाव जलता है तो जो इर्द गिर्द लोग होते हैं वही सिर्फ दिखाई देते हैं और उसके पीछे अंधेरा होता है, अंदाजा नहीं होता कि उसके पीछे क्या है। तो अब जब ये दस दस की टोलियों में ये अलाव जला के बैठ गए तो अब वहां से अबू सुफियान अपने सरदारों के साथ, अपने जो जंगी मुशीर थे उनके साथ पहाड़ के ऊपर आया कि ये उनको ये दिखाने के लिए कि कहां से हमला करना है, किस तरह से हमला करना है, किस तरह से मोहम्मद को शिकस्त देना है, इसके लिए वो आया। अब जो वो पहाड़ की बुलंदी पर पहुंचा तो उसने देखा मीलों तक अलाव जल रहे हैं। बहुत तवज्जो रहे, मीलों तक अलाव जल रहे हैं। इससे अंदाजा हुआ कि ऐसा लगता है लाखों का लश्कर लेकर मोहम्मद आ गए, लाखों का लश्कर लेकर मोहम्मद आ गए हैं मीलों तक, क्योंकि उसको जो अलाव जल रहा था वह उसी के इर्द गिर्द लोग जो थे ऊपर से नजर आ रहे थे, उनके पीछे कितने थे ये उसका अंदाजा उसको नहीं हो पा रहा था। उसको अंदाजा हुआ कि पूरा मैदान भरा हुआ है लश्कर से, पूरा मैदान भरा हुआ है। अबू सुफियान के जितने जंगी साथी थे सब ने कहा ए अबू सुफियान तुम जानो और तुम्हारा काम जाने, इतने बड़े लश्कर का हम मुकाबला नहीं कर सकते, हम तो जा रहे हैं मोहम्मद से बैत करने, इन लाखों का मुकाबला हम नहीं कर, जबकि कुल 10,000 थे, क्या इन लाखों का मुकाबला हम नहीं कर सकते क्योंकि इतने बड़े लश्कर की ताब नहीं है हम कि उसका मुकाबला कर सके, लिहाजा हम तो माफी मांगने जा रहे हैं, तुम जानो तुम्हारी जंग जाने, हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे। बस इसी तरह से जिस तरह से वो छोटे छोटे अलाव थे कि जिसकी वजह से दुश्मन पर इतना रोब पड़ गया था कि हिम्मतें टूट गई थी, इसी तरह से छोटी छोटी मजलिसें हैं कि जब दुश्मन सऊदी अरब की बुलंदी से देखेगा तो हर घर में हुसैन का चराग जलता हुआ नजर आएगा तो दुश्मनान अज़ा की हिम्मत छूट जाएगी कि इतने बड़े लश्कर हुसैनी से हम मुकाबला नहीं कर सकते, एक सलवात भेजे बरनावास। फरमाइश होती है कि साहब बीच मजलिस में ऐलान किया जाए, लिहाजा इमाम ज़माना ट्रस्ट के सिलसिले में दोबारा ऐलान हो रहा है कि ये इनकी तरफ से फ्री एम्बुलेंस भी होती है, फ्री सिलाई सेंटर भी है और कंप्यूटर सेंटर भी है जिसमें 45 के करीब लड़के और लड़कियां जो हैं वो सीख रही हैं, लिहाजा इसकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो। इसी तरह से नूर हिदायत के सिलसिले में भी दोबारा गुजारिश है कि इस फाउंडेशन के भी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मदद फरमाएँ, सलवात भेज दे पर मोहम्मद। तो लाखों के इश्तिहार दो तुम मगर कोई फ़ायदा नहीं, पूरे पूरे अखबारी सफ़ों के इश्तिहार दे दो कोई फ़ायदा नहीं होगा, जितनी अज़ादारी को कम करने की कोशिश करते जाओगे उतनी अज़ादारी में इजाफा होता चला जाएगा, अज़ादारी बढ़ती चली जाएगी। एक सलवात भेज दें बरनावा। और मैंने कहा कि पिछले दो तीन साल पहले मैं बात कही थी लेकिन क्योंकि अब बात है लिहाजा अर्ज करना चाहता हूँ कि आज़ादारी को बिदत कहा जाता है, माज़ल्ला बिदत कहा जाता है। भाई आज़ादारी बिदत है, ज़माने रसूल में दिखा दीजिए आज़ादारी, क्योंकि ज़माने रसूल में नहीं थी इसलिए बिदत है, ज़माने रिसालत में नहीं थी इसलिए बिदत है। तो आप बिदत पर इतना ज़ोर दे रहे हो, सुन्नत पर इतना ज़ोर दे रहे हैं, तो मुझे ये बताइए कि जो मुबारकबाद आप दे रहे हैं ये कब ज़माने रिसालत में थी? जो चीज़ ज़माने रिसालत में ना हो वो बिदत है। तो इसका मतलब है ये 9 साल की मुबारकबाद देना भी यह आपके लिए सबसे बड़ी बिदत है। तो आप खुद बिदत कर रहे हैं और दूसरों को बिदतों से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। एक सलवात भेजे बना नवाज मोहम्मद। 9 साल की मुबारकबाद, 9 साल की मुबारकबाद। हमने कहा कि मैं मुझे पढ़ना नहीं था
लेकिन जब देखा इश्तहार तो मुझे मजबूरी हो गई कि मैं आपके सामने ये चंद जुमले पेश करूँ कि आप देखें नए साल कब से शुरू हुआ है, हिजरत से शुरू हुआ है। और हिजरत के क्या मानी है, हिजरत के मानी है जुदाई, हिजरत के मानी है जुदाई। किससे जुदाई, वतन से जुदाई हो रही थी, जहाँ रसूल पैदा हुए थे, जहाँ रसूल बढ़े थे, जहाँ परवरिश पाई थी, वहाँ से जुदाई हो रही थी। तो मुझे जो मुबारकबाद देते हैं पहले साल की, और सुन्नत रसूल की रट लगाया करते हैं, मैं उससे पूछना चाहता हूँ, मुझे इतना बता दें कि साल की इब्तिदा हुई है हिजरत से, साल की इब्तिदा हुई है हिजरत से। मुझे इतना बताओ कि हिजरत करते वक्त रसूल खुश थे या गमगीन थे, हिजरत करते वक्त रसूल खुश थे या गमगीन थे। खुश थे, बहुत जुमले मैं बहुत सोच समझ के पेश कर रहा हूँ आप हजार के सामने, और ये बात पैगाम पहुँचना चाहिए उन लोगों तक, दुश्मनाने अहले बैत तक, कि जो समझते हैं कि हमें जलाने के लिए दे रहे हैं, हमें जलाने के लिए दे रहे हैं। ये हमें जलाने के लिए तुम नहीं दे रहे हो, अपने जलने का इंतजाम कर रहे हो। एक सलवात भेजे फरंदावा, हम नहीं जलेंगे इसे, अपने जलने का इंतजाम कर रहे हो तुम। जब रसूलुल्लाह देखेंगे कि मेरे नवासे के गम में कौन गमगीन था और कौन खुशी मना रहा था, तो जो कसीम जन्नत और नार है वो तुम्हें कहाँ भेजेगा, इसको अंदाजा तुम्हें होना चाहिए। एक सलवात भेजे मोहम्मद वाले, बहुत तवज्जो रहे, रसूल गमगीन, अस्हाब गमगीन, अहले बैत गमगीन। तो साल के पहले दिन रसूल ने गम मनाया है, रसूल गमगीन थे, रसूल गमगीन थे, आंखों में आंसू थे, बार बार पलटकर मक्के को देख रहे थे। इसका मतलब है कि साल के पहले दिन सीरत रसूलुल्लाह है गम मनाना, रसूलुल्लाह की सीरत है गम मनाना। और फिर जुमले पेश कर दूं जो दो साल पहले पेश किए थे, रसूल की सीरत है गम मनाना, रसूल की सीरत है साल के पहले दिन आंसू बहाना, रसूल की सीरत है गम मनाना। और सिर्फ सीरत रसूल ही नहीं है, क्योंकि आप रसूल की सीरत से ज्यादा किसी और सीरत को अहमियत देते हैं, कुछ और सीरतों को अहमियत देते हैं। रसूल की सीरत पीछे रह जाती है और फुला की सीरत आगे हो जाती है, बल्कि कुरान से भी बढ़ा देते हैं, कुरान से भी बढ़ा देते हैं। कुरान कह रहा है कि एक वक्त में तीन तलाक नहीं हो सकती, और आप कहते हैं कि फुला सहाबी ने दिलवाई थी, तो इसका मतलब यह कुरान पीछे रह गया, सहाबी आगे हो गया। एक सलवात भेजे बलन आवाज तो पर मोहम्मद, तो आप तो इनको कुरान से भी बढ़ा देते हैं, आप तो इनको रसूल से भी आगे कर देते हैं। लिहाजा सीरत रसूल, चलिए आपकी निगाह में कुछ ज़्यादा अहमियत नहीं है, तो सुन लीजिए कि जो सबसे बुजुर्ग सहाबी हैं उनकी सीरत क्या थी। दिन पहला है, हिजरत हो रही है, गार में गिरिया फरमा रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं। इसका मतलब यह है कि साल के पहले दिन गम मनाना सीरत रसूलुल्लाह भी है, और आज के दिन आंसू बहाना सीरत सहाबा भी है। एक सलवात भेज दे बलनावाज पर मोहम्मद वाले, एक सलवात बलंद आवाज पर मोहम्मद वाले। मैंने कहा कि मजबूरन ये जुमले दोहराना पड़ रहे हैं, क्योंकि बार बार जब एक बिदत दोहराई जाएगी तो सुन्नत को भी दोहराना चाहिए बार बार। एक सलवात भेजे बलंद आवाज, तवज्जो चाहता हूं। अरे साहब, नौजवानों को बहकाने के लिए जुमले कहे जाते हैं, अरे साहब हर कौम खुशी मना रही है, हर कौम साल के पहले दिन खुशी मनाती है, आप अपना साल गम से शुरू करते हैं। तो ये तो अब उनके जुमले हैं जो दोहरा रहा हूं, ये तो साहब बड़ी मनहूसियत है कि साल का पहला दिन और आप रो रहे हैं, मातम कर रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं, ये तो बड़ी मनहूसियत है। ये तो साल भर गम मनाना पड़ेगा,
سال بھر آنسو بہانا پڑیں گے، سال بھر جو ہے وہ غم میں گزر جائے گا۔ لہذا ہماری تو فرمائش آپ سے یہ ہے، ہمارا مشورہ یہ ہے کہ سال کے پہلے دن خوشی منائیے، تاکہ پورا سال خوشی میں بسر ہو، پورا سال مسرت میں بسر ہو۔ چلیے ہم نے آپ کی بات کو مانا اور تسلیم کیا کہ سال کے پہلے دن خوش ہونا چاہیے، تاکہ پورا سال جو ہے وہ خوشی میں گزرے، پورا سال مسرت میں گزرے۔ تو میں پوچھتا ہوں اس سلسلے میں آپ یہ کوشش کیوں نہیں کرتے کہ زندگی کے پہلے دن بھی خوشی منائی جائے، حیات کے شروعات میں بھی خوشی منائی جائے، تاکہ پوری زندگی خوش و خرم گزرے، پوری حیات خوش و خرم گزرے۔ ارے عجیب بات ہے، جو بچہ آ رہا ہے وہ روتا ہوا آ رہا ہے، جو بچہ آ رہا ہے وہ روتا ہوا آ رہا ہے، یہ تو بڑی منحوسیت ہے، توجہ چاہوں گا، یہ تو بڑی منحوسیت ہے۔ ارے روتا ہوا آ رہا ہے، پوری زندگی روتے ہوئے گزرے گی، پوری زندگی روتے ہوئے گزر جائے گی۔ لہذا کوشش یہ کرو کہ جب بچہ دنیا میں آئے تو ہنستا ہوا آئے، کوشش یہ کرو کہ مسکراتا ہوا آئے۔ لیکن کہیں بھی آپ جا کر دیکھ لیں، اگر بچہ پیدا ہو اگر نہ روئے، اگر نہ روئے تو ڈاکٹر مار کر رلاتے ہیں، نرس مار کر رلاتی ہے، ارے بھائی آپ یہ کیوں رلا رہے ہیں، کیا یہ بچہ نہیں رو رہا ہے، پتہ نہیں زندہ ہے کہ مردہ ہے، پتہ نہیں زندہ ہے کہ مردہ ہے۔ لہذا اس کا رونا ضروری ہے، کیونکہ اگر نہ روئے تو مردہ، اگر روئے تو زندہ، اس لیے مار مار کر رلایا جاتا ہے۔ ارے یہاں نہیں رو رہے ہو، کہیں ایسی جگہ ہے جہاں مار مار کے رلایا جائے گا۔ ایک سلوات بھیج دے بڑے نواز بڑے محمد والے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ رونا مردے کی علامت ہے اور رونا زندگی کی علامت ہے۔ ایک سلوات بھیج دے بڑے محمد والے، بس آخری جملے کرنا چاہتا ہوں سلسلے کے، اب کیا تذکرہ آئی گیا ہے اس پر، تو انشاءاللہ آپ کل سے اس آیہ کریمہ کے ذیل میں بھی، لیکن یہاں پر کر دوں کہ صاحب ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کیوں روتے ہیں، یہ سوال بھی انتہائی احمقانہ ہے۔ آپ دیکھیں کسی کا انتقال ہو جائے اور مجمع ساتھ جا رہا ہو، تو آپ نے دیکھا ہوگا پورا مجمع نہیں روتا ہے، پورا مجمع نہیں روتا۔ جب میتیں آتی ہیں یہاں فرام آپ کے امام باڑے میں، آپ نے دیکھا ہوگا کل ہی میت آئی تھی، تو جتنے میت میں آئے تھے کیا سب رو رہے تھے؟ نہیں، کچھ رو رہے تھے، کل ہی کا واقعہ ہے، کل ہی کا واقعہ ہے، کچھ رو رہے تھے، کچھ ساتھ تھے، خاموش تھے، غمگین تھے، مگر رو نہیں رہے تھے۔ اب آپ کیا، اب کچھ سوال تو آپ تو کریں گے نہیں کہ یہ رو کیوں نہیں رہے اور وہ کیوں رو رہے ہیں، کیا پوچھیں گے آپ؟ سوال جو نہیں رو رہا ہے کہ آپ اسے پوچھیں بھائی تم کیوں نہیں رو رہے ہو، وہ تو رو رہا ہے تم کیوں نہیں رو رہے ہو، سوال نہیں پوچھا جائے گا، کوئی ان سے سوال نہیں پوچھا جائے گا، بلکہ ہم خود فیصلہ کر لیں گے، بہت توجہ رہے، ہم خود فیصلہ کر لیں گے کہ جو رو رہے ہیں ان سے کوئی خون کا رشتہ ہے، جو رو رہے ہیں ان سے کوئی خون کا رشتہ ہے، اور جو نہیں رو رہے ہیں وہ اخلاقاً آ تو گئے ہیں مگر کوئی مرنے والے سے رشتہ نہیں ہے۔ ارے توجہ چاہوں گا، آ تو گئے ہیں مگر مرنے والے سے کوئی رشتہ نہیں ہے ان کا، لہذا ہے ساتھ میں ہیں مگر رو نہیں رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ رونا اس بات کی دلیل ہے کہ کچھ خون کا رشتہ ہے، کچھ خون کا رشتہ ہے۔ یہاں پر کوئی نہیں، کسی نے نہیں پوچھا وہاں پر کہ بھائی جو رو رہے ہیں وہ آپ کیوں رو رہے ہیں، جو نہیں رو رہے ہیں ان سے بھی نہیں پوچھا کہ کیوں نہیں رو رہے ہیں، سوال کیا کسی نے؟ یا کہیں پر کوئی سوال ہوتا ہے؟ اتنی میتیں جاتی ہیں، کچھ لوگ روتے ہیں، رونے والے کم ہوتے ہیں، نہ رونے والے اکثریت میں ہوتے ہیں۔ ارے توجہ،
अरे तवज्जो रहे, एक एक लफ्ज पर तवज्जो रहे। रोने वाले अकलियत में होते हैं, ना रोने वाले अक्सरियत में होते हैं। तो इससे आपको अंदाजा होता है, जो रो रहे हैं उससे कोई मरने वाले से रिश्ता है, इसलिए रो रहे हैं। और जो नहीं रो रहे हैं वो अखलाकन आ तो गए हैं मगर कोई रिश्ता नहीं है। आ गए हैं क्योंकि दोस्ती थी, महल्ले में रहते थे, हमसाये में रहते थे, इसलिए आ गए हैं। तो यहां पर कोई सवाल नहीं होता, कोई नहीं पूछता, मगर एक मकाम पर सवाल होता है, रोने और ना रोने पर। बहुत तवज्जो, बहुत तवज्जो, जुमले बच्चे याद कर लें जो मैं पेश करना चाहता हूं। एक मकाम पर सवाल होता है और वो रोने वालों से नहीं होता है, ना रोने वालों से होता है। बहुत तवज्जो है, बाप का इंतकाल हो जाए। बहुत तवज्जो, मैंने कहा बच्चे जुमले याद कर लें, बुजुर्ग तो उसे बेहतर जानते हैं। एक मकाम पर सवाल होता है अगर कोई नहीं रो रहा उससे, रोने वालों से नहीं होता है। अगर बाप का इंतकाल हो जाए, बाप का इंतकाल हो जाए, एक बेटा रो रहा हो, एक बेटा खामोश बैठा हुआ हो, चेहरे पर न गम का असर, न आंखों में कोई आंसू, आंखें खुश्क हैं बिल्कुल, इत्मीनान से बैठा हुआ, और एक बेटा तड़प तड़प कर रो रहा है, एक बेटा बेचैन होकर रो रहा है। अब यहां पर आने वाले जरूर सवाल करेंगे, मैयत में हजारों का मजमा, वहां सवाल नहीं होगा। यहां पर जरूर आने वाले सवाल करेंगे, एक बेटा तो इतना तड़प कर रो रहा है। अरे तवज्जो रहे, जो अर्थ करना चाहता हूं, और एक बेटा बेटा है, सगा बेटा है, मगर उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं है, कोई गम का असर नहीं है, आंखें बिल्कुल खुश्क पड़ी हुई हैं, कोई नहीं रोने के आसार है। ये क्या बात है, ये बेटा रो रहा है, ये बेटा नहीं रो रहा है। कहा इस बेटे को अपने बाप, ये इताद गुजार बेटा है अपने बाप का, ये इताद गुजार बेटा है बाप का, इसने बाप की बड़ी खिदमतें की हैं, बड़ा इलाज मुआलजा किया है, लेकिन जो नहीं रो रहा है ये इंतहाई नाफरमान बेटा है, इसको बाप हाँ कर चुका है। इसको बाप आग कर चुका है, लिहाजा आ तो गया है मगर बाप के लिए कोई हमदर्दी दिल में नहीं है इसकी, क्योंकि नाफरमानियों की बुनियाद के ऊपर, इताअत के खिलाफ कामों की बुनियाद पर बाप इसे आग कर चुका है। रसूल उम्मत का बाप है, रसूल उम्मत का बाप है, हम बेटों की जगह के ऊपर हैं। रसूल का गम है, नवासे का गम रसूल का गम है, नवासे का गम रसूल का गम है। अब हमसे न पूछो कि क्यों रो रहे हो, हमसे सवाल करना है मकाना है, हमसे सवाल करना जाहिलाना है, हमसे न पूछो कि क्यों रो रहे हो। रसूल की हैसियत बाप की सी है, उनका गम औलाद को मनाना जरूरी है। हमसे न पूछो, उनसे पूछो कि जो नहीं रो रहे हैं कि कहीं बाप ने आग तो नहीं कर दिया है। Zindabad, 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 zindabad.
अब इन मुबारकबादों से बिल्कुल ना घबराइए, बिल्कुल ना घबराइए। ये मुबारकबादें खुद इस बात की दलील हैं, इस बात की मुबारकबाद देकर ये मुबारकबाद नहीं छपवा रहा है, अपना आकनामा छपवा रहा है। ظاہر ہے کہ جب اتنی گستاخی ہوگی تو اس کی لحاظ سے اس کا جواب دیا جائے گا۔ سب غم منا رہے ہو تو مبارکباد دے رہے ہو، سب آنسو بہا رہے ہو تو مبارکباد دے رہے ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں باپ کے غم میں تم شریک نہیں ہو، آپ شدہ کوئی اولاد ہو۔ ہاں آپ دیکھیں کہ دو محرم ہو چکی ہیں، نواسے رسول حسین، مدینے سے روانہ ہو رہے ہیں۔ عجیب عالم ہے، عجیب اضطراب ہے، عجیب بے چینی ہے۔ ارے کبھی نانا کی قبر پر پہنچ کر فریاد کرتے ہیں، کبھی ماں کی قبر پر پہنچ کر فریاد کرتے ہیں، کبھی بھائی کے مزار کے پر پہنچ کر گریہ و زاری ہے۔ نانا کی قبر سے لپٹ کر فریاد ہو رہی ہے، نانا تمنا یہ تھی کہ پوری زندگی آپ کی مجاوری میں بسر کر دی جائے، لیکن امت والے رہنے نہیں دے رہے مدینے۔ اور جس صبح کو جانا تھا اس میں تو عجیب عالم تھا، عجیب عالم تھا۔ پوری رات حسین کا انداز یہ تھا، پوری رات انداز یہ تھا کہ قبروں پر جاتے تھے، قبروں سے رخصت ہوتے تھے، گھر پر آتے تھے، پھر تڑپ کر قبروں پر پہنچ جاتے تھے، پھر تڑپ کر قبروں پر پہنچ جاتے تھے، پھر آتے تھے، پھر واپس چلے جاتے تھے۔ یہاں تک کہ صبح نمودار ہوتی ہے، صبح نمودار ہوتی ہے، امام حسین اپنے حرم سرا کے دروازے کے اوپر آپ نے ایک کرسی بچھا دی، اس پر تشریف فرما ہے۔ پہلو میں جناب عباس بھی ہیں، جناب علی اکبر بھی ہیں، جناب قاسم بھی ہیں۔ ایک کنیز ایک بلندی سے پورا منظر دیکھ رہی تھی، وہ پوری منظر کشی کرتی ہے کہ میں منظر دیکھ رہی تھی، بیبیاں آ رہی تھیں اور سوار ہو رہی تھیں۔ وہ کہتی ایک بیوی جب باہر نکلی سیاہ چادر اوڑھے ہوئے تو قاسم دوڑ کر آگے بڑھے اور احترام سے اس بیوی کا بازو سنبھالا اور اس کو سوار کروایا۔ وہ کہتی میں سمجھ گئی کہ یہ ام فروہ ہے، مادر جناب قاسم۔ اس کے بعد ایک بیوی پھر باہر نکلی، اور اس کے بعد جیسے ہی وہ باہر نکلی جناب علی اکبر دوڑ کر آگے بڑھے اور انتہائی احترام سے ان بی بی کو سوار کروایا۔ وہ کہتی میں سمجھ گئی کہ جناب ام لیلہ ہے، جناب علی اکبر کی والدہ۔ پھر وہ کہتی کہ میں نے دیکھا کہ ایک بی بی پھر باہر نکلی، اب جناب عباس آگے بڑھے، اور جناب عباس نے آگے بڑھ کر اس بی بی کو سوار کیا۔ وہ کہتی میں سمجھ گئی کہ یہ ام کلثوم ہے، کہ جس کے لیے خود جناب عباس آگے بڑھے ہیں۔ اب وہ کہتی ہے، بس ایک روایت پیش کر کے اور اپنی بات کو مکمل کروں، وہ کہتی ہے کہ اب جناب زینب کو سب سے آخر میں نکلنا ہے، لیکن زینب باہر نہیں نکل رہی ہے، زینب کو نکلنے میں تاخیر ہو رہی ہے۔ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ تاخیر کا سبب کیا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ تاخیر کی وجہ کیا ہے، لیکن ایک روایت مجھے ملی جس سے کچھ اندازہ ہوتا ہے کہ تاخیر کا سبب کیا ہے۔ چونکہ تاریخ کربلا بتاتی ہے کہ سب جا رہے تھے مگر ایک ننھی سی بچی جس کا نام فاطمہ صغرا، اس کے لیے حسین کی اجازت نہیں تھی کہ بچی نہیں جائے گی۔ دیکھیے بچوں کی فطرت ہوتی ہے، اگر صرف بڑے جا رہے ہوں اور بچے نہ جا رہے ہوں، اور کسی بچے کو اگر روک دیا جائے تو اس کو یہ دل کی ڈھارس ہوتی، کوئی بچہ نہیں جا رہا ہے مجھے بھی روک دیا گیا۔ لیکن جناب فاطمہ صغرا کے دل کا کیا حال ہوتا ہوگا جب جناب سکینہ کو اپنا سامان باندھتا دیکھتی ہوں، جب رقیہ کو اپنا سامان تیار کرتا دیکھتی ہوں گی کہ سارے بچے اپنا سامان تیار کر رہے ہیں،
سب جانے کے لیے آمادہ ہو رہے ہیں لیکن بابا نے مجھے اجازت نہیں. فاطمہ صغرا نہیں جائے گی, فاطمہ صغرا نہیں جائے گی. جب بیویاں سوار ہونے لگیں تو اس ننھی سی بچی نے کہا کہ پھوپھی اماں, میرا بستر جو ہے وہ دروازے قریب لگا دیجیے تاکہ جانے والے وہیں سے میرے مجھ سے رخصت ہوتے جائیں. بیویاں سوار ہو رہی تھیں, جناب فاطمہ صغرا سب سے رخصت ہوتی جا رہی تھیں, جناب ام لیلہ سے رخصت ہوئیں, جناب ام فروہ سے رخصت ہوئیں, جناب ام کلثوم سے رخصت ہوئیں, لیکن جب سب سے آخر میں جناب زینب سے رخصت ہونے لگیں, شہزادی زینب نے ننھی سی بچی کو کلیجے سے لگا لی, پیشانی کو بوسا دیا, چہرے کو بوسا دیا, سینے سے لگایا, اس کے بعد چاہتی تھی کہ قدم آگے بڑھائیں تو ایسا لگا قدم آگے نہیں بڑھ رہے, قدم آگے نہیں اٹھ رہے ہیں. اب جو نگاہ جھکائی تو دیکھا کہ ننھی سی فاطمہ صغرا جناب زینب کے پیروں سے لپٹی ہوئی. اے پھوپھی اماں, اس وقت تک جانے نہ دوں گی جب تک بابا سے اجازت نہیں دلوا دی, جب تک بابا سے اجازت نہیں دلوا دیجیے گا اس وقت تک جانے نہیں دوں گی. ننھی سی بچی پیروں سے لپٹی ہوئی, اے فاطمہ صغرا جانے دو, تمہارا بابا باہر انتظار کر رہا ہے. کہ نہیں بھوپھی اماں, جب تک بابا سے اجازت نہیں دلوا دی اس وقت تک جانے نہیں دوں گی عزادارو. جناب زینب نے فرمایا بھیا کو بلاؤ, میرے میرے بھیا کو بلاؤ. امام حسین تشریف لاتے ہیں, فرماتے ہیں بہن زینب کیا بات ہے, کیوں تاخیر ہو رہی ہے, آپ کیوں نہیں سوار ہو رہی ہیں, قافلہ رکا ہوا ہے. جناب زینب نے فرمایا اے بھیا, اس بچی کا حال آپ دیکھ رہے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ روح نکل جائے گی, ایسا لگتا ہے کہ جان نکل جائے گی. اے بھیا, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر قافلہ دھیمے دھیمے چلایا جائے, اگر قافلہ آہستہ آہستہ چلایا جائے تو یہ بچی سفر کی تکان برداشت کر لے گی, لہٰذا اس کو اجازت دے دیجئے تاکہ یہ بچی بھی ساتھ ساتھ چلے. امام حسین فرماتے ہیں نہیں بہن زینب, نہیں, سب جائیں گے مگر فاطمہ صغرا نہیں جائیں, سب جائیں گے مگر فاطمہ صغرا نہیں جائیں گے. جب جناب امام حسین نے بہت تاکید سے کہا تو اب جناب زینب فرماتی ہے بھیا, آپ کو میرے حق کی قسم, آپ کو میرے حق کی قسم ہے, اتنا بتا دیجیے آخر اس بچی کے لیے اتنا اصرار کیوں ہے کہ سب جائیں گے مگر یہ ننھی بچی فاطمہ صغرا نہیں جائے گی. جب جناب زینب نے اپنے حق کی قسم دی تو امام حسین فرماتے ہیں اے بہن زینب, تم کو تو معلوم ہی ہے کہ میری تمام بچیوں میں سب سے زیادہ مشابہ میری ماں سے یہی فاطمہ صغرا ہے, جو میرے ماں کی ہو بہو شبی ہے, میری ماں کی ہو بہو تصویر ہے, مجھے ہر امتحان گوارا, مجھے ہر مصیبت گوارا, مگر یہ مصیبت گوارا نہیں کہ میری بچی فاطمہ صغرا, کہ جو فاطمہ زہرا کی ہو بہو شبی ہے, بازاروں اور درباروں میں بے چادر لائی جائے, ارے میری ماں کا جنازہ پردے شب میں اٹھا تھا تاکہ جنازے پر بھی کسی نامحرم کی نظر نہ پڑے, میں کیسے گوارا کر لوں کہ میری ماں کی شبی بازاروں درباروں میں بے پردہ پھرائے. تو یعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون, الا لعنت اللہ على القوم الظالمين.